تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان ٹنڈو محمد خان میں اس وقت جلسہ عام سے خطاب کر رہی ہیں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین میرے ٹنڈو محمد خان کے عظیم شہریوں، عظیم پاکستانیوں، سندھ کے رہنے والے میرے عظیم پاکستانیوں، میں اس بڑی ٹھنڈی شام کو آپ کے جوش اور آپ کے جذبے کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ اب یہ ذرا میری آرام سے آپ نے بات سننی ہے، کیونکہ آپ ساتھ جڑے ہوئے ہیں تو آپ کو اتنی ٹھنڈ نہیں لگے گی، اوپر زیادہ ٹھنڈ ہے۔ اچھا میرے سندھ کے پاکستانیوں، سندھ، اندرون سندھ باقی پاکستان سے پیچھے رہ گیا، اور سب سے آپ کے لیے جو چیز سمجھنی ہے کہ قوم پیچھے کیسے رہتی ہے۔ ایک قوم پیچھے رہتی ہے جب وہ تعلیم میں پیچھے چلی جاتی ہے۔ ابھی کل ایک سروے الف لام کا ایک سروے کا رزلٹ آیا تو مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ سندھ اور بلوچستان پیچھے رہ گئے پنجاب اور پختونخوا سے۔ پہلے پنجاب سب سے آگے تھا، اور آج میں بڑے فخر سے کہتا ہوں کہ پختونخوا سب سے آگے نکل گیا۔ اور اس کی وجہ یہ ٹنڈو محمد خان کے لوگوں، اس کی وجہ یہ کہ جو بھی حکومتیں یہاں آئیں، اور زیادہ تر آپ کی پیپلز پارٹی کی حکومت رہی، انہوں نے تعلیم کے اوپر توجہ نہیں دی، کیونکہ جو حکمران ہوتے ہیں، جو آپ پہ حکومت کرتے ہیں، ان کے بچے انگلش میڈیم سکولوں میں جاتے ہیں، عوام کے بچے سرکاری سکولوں میں جاتے ہیں یا دینی مدرسوں میں جاتے ہیں۔ جو تعلیم دینی مدرسوں میں اور سرکاری سکولوں میں مل رہی ہے، عوام کے بچے اوپر نہیں آ سکتے۔ عوام کے بچے اوپر جب آئیں گے جب ہم سرکاری سکولوں کو ٹھیک کریں گے، اور یہ پہلی باری تھی تحریک انصاف کی، پہلی دفعہ ہماری حکومت بنی پختونخوا میں، اور میں آج فخر سے کہتا ہوں کہ سب سے زیادہ پیسہ اگر کسی صوبائی حکومت نے تعلیم پہ خرچ کیا تو وہ پختونخوا میں کیا۔ اور آج یہی نہیں کہ جو ملک میں اوپر کے 10 ضلع ہیں جنہوں میں سب سے بہترین تعلیم ہے، 10 میں سے 8 ضلع آج پختونخوا میں ہیں۔ ہری پور جو پختونخوا میں ہے وہ نمبر 1 ضلع ہے۔ تو میں آج سندھ کے لوگوں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ
इंसान कोशिश करता है, कामयाबी अल्लाह देता है। इंशाअल्लाह हमारी हुकूमत आएगी, सिंध में भी हमारी हुकूमत आएगी और इंशाअल्लाह आपको तालीम का निजाम, सरकारी निजाम आपको ठीक करके देंगे। और इंशाअल्लाह एक दिन ऐसा आएगा कि एक दिन ऐसा आएगा इस मुल्क में कि जो इस मुल्क में वजीर होंगे, जो इस मुल्क का वजीर आजम होगा, उनके बच्चे सरकारी स्कूलों में पढ़ा करेंगे। एक दिन वो दिन आएगा। यार खुदा के वास्ते। दूसरी बात, आज जो सिंध के लोगों को सबसे ज्यादा चीज चुभती है, तंग करती है, जुल्म करती है, वो है सिंध का पुलिस का निजाम। जो इस मुल्क पे सिंध पे हुकूमत करते हैं, वो इसलिए लोगों को साथ नहीं मिलाते कि लोगों के लिए अच्छे काम किए जाए, लोगों की बेहतरी की जाए। लोगों को खौफ के जरिए लोगों पे खौफ तारी करते हैं, पुलिस में झूठे केसेस करवाते हैं, गरीब लोगों को थानों में मोहरें पड़वाते हैं, लोगों को घर से अगवा करवा लेते हैं। और पुलिस बजाय आवाम की खिदमत करे, उनकी हिफाजत करे, वो इस मुल्क के और इस सूबे के वजीरों के कहने के ऊपर सियासी मुखालफिन को तंग करती है। दहशत है, अवाम पे दहशत है ताकतवर की। मैं आज ये दूसरी चीज फख्र से कहता हूं कि आज जो पख्तूनख्वा का पुलिस का निजाम है, पाकिस्तान में सबसे अच्छा नहीं, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की पुलिस बन चुकी है। आज ही अखबार के अंदर यह बताया गया, अखबार में जो पख्तूनख्वा की पुलिस का बताया गया कि हर किस्म का जुर्म नीचे आ गया, दहशतगर्दी आदि हो गई है। जो सुबह जिधर सबसे ज्यादा दहशतगर्दी होती थी, दहशतगर्दी नीचे इसलिए आई है कि बेहतरीन पुलिस का निजाम है। आज वहां मेरिट पे पुलिस होती है, सियासी मुदाखलत नहीं है। हमारी पुलिस किसी ताकतवर के दबाव में नहीं आती, कानून के ऊपर चलती है। लोग आज पख्तूनख्वा के लोग पख्तूनख्वा की पुलिस की इज्जत करते हैं, उसकी इज्जत करते हैं। यहां पुलिस से डरते हैं, पुलिस का खौफ है। अभी मैं आईजी सिंध पुलिस की रिपोर्ट पढ़ रहा था कि 14,000 पुलिस वालों के ऊपर करप्शन के केस हैं, उन्होंने कानून तोड़ा उसका केस है। लोगों के ऊपर, लोगों से पैसा लूटा पुलिस ने, 14,000 पुलिस वालों के ऊपर केस आया। तो जब आपकी हुकूमत, जब वजीर आला, जब उस सूबे के वजीर, जब वो पुलिस से गलत काम करवाते हैं, सियासी इंतकामी कार्रवाई करवाते हैं, तो पुलिस खुद भी लोगों को लूटती है। जब पुलिस में पैसे लेके लोगों को भर्ती किया जाता है, जब पुलिस की पोस्टिंग पैसे के ऊपर होती है, जब जिस तरह एडी ख्वाजा आईजी ने कहा कि मेरे नीचे पुलिस वालों को पैसे लेके पोस्टिंग की जाती है, तो वहां पुलिस अवाम की खिदमत नहीं करती, अवाम उस पुलिस से डरती है, खौफजदा होती है। और ये नहीं कि इनको मौके नहीं मिले। 6-6 दफा नून लीग और पीपल्स पार्टी ने सूबे में बारियां ली है, 6-6 दफा बारियां ली 30 साल में।
ابھی تک پولیس کیوں نہیں ٹھیک کر سکے؟ جو ہم نے 4 سال میں پولیس ٹھیک کر دی، انہوں نے 30 سال میں کیوں نہیں پولیس ٹھیک کی؟ جو ایک انسانی تجربہ، انسان کی تاریخ کا تجربہ ایک چیز کہتا ہے کہ جو ادارے تباہ کرتے ہیں وہ کبھی بھی اداروں کو ٹھیک نہیں کر سکتے۔ یہ جو ادارے تباہ کیے گئے، یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی حکومت نے اپنی پولیس کو تباہ کیا، یہ اس کو ٹھیک نہیں کر سکتے۔ یہ بھی انشاءاللہ جب ہماری حکومت آئے گی ہم آپ کو پولیس ٹھیک کر کے دکھائیں گے۔ اور تیسری چیز، آج پختونخوا میں سرکاری ہسپتالوں کو دیکھیں، پنجاب میں دیکھیں اور سندھ میں دیکھیں، پہلی دفعہ ایک صوبائی حکومت نے سرکاری ہسپتالوں کو ٹھیک کیا۔ ابھی پوری طرح ٹھیک نہیں ہوئے، لیکن ہم ان کو ٹھیک کر رہے ہیں، ان کی مینجمنٹ ٹھیک کر رہے ہیں، ہسپتالوں میں پیسہ خرچ کر رہے ہیں۔ 4 سال پہلے صوبے میں صرف 3000 ڈاکٹر تھے، 4 سال پہلے 3000 ڈاکٹر تھے صوبہ پختونخوا میں، آج 9000 ڈاکٹر ہیں۔ ضلع ہسپتالوں میں بھی ڈاکٹر پہنچ گئے، ڈاکٹر کی تنخواہیں بڑھائی ہیں۔ تو جو سب سے زیادہ ایک انسان کو کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے؟ بیمار ہو تو وہ چاہتا ہے حکومت ہسپتال بنائے، اس کے بچے پڑھ کے اچھی نوکریاں لیں، اور جب اس کی طاقتور اس کے اوپر کوئی ظلم کرے تو ایک ایسی پولیس ہو جو آپ کی حفاظت کرے، ایسی پولیس نہ ہو جو آپ کو پکڑ کے جھوٹے کیس کرے، آپ کو لوٹے، جو آج سندھ میں ہو رہا ہے۔ مجھے بتائیں، ہاتھ کھڑا کر کے مجھے بتائیں کہ کیا، اچھا ہاتھ تب کھڑے کریں، پہلے میں پوچھوں گا کیا آپ کو سندھ کی پولیس پہ اعتماد ہے؟ نہیں، اب ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں کہ اگر آپ کو سندھ کی پولیس میں اعتماد نہیں ہے، ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں۔ اور وہ نہیں ہوگا جب تک انشاءاللہ تحریک انصاف کی حکومت نہیں آئے گی۔ پھر سندھ کے لوگوں، جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، نوجوانوں کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے روزگار، سب سے بڑا مسئلہ روزگار ہے۔ یاد رکھیں، کبھی بھی کسی ملک میں روزگار نہیں بڑھتا جب تک اس ملک میں سرمایہ کاری نہیں ہوتی۔ سرمایہ کاری کا مطلب، مثلا ٹنڈو محمد خان میں اگر آپ یہاں کے فیکٹریاں لگے، جس طرح آپ کی شوگر مل ہے، جس طرح آپ کی شوگر مل ہے، تو لوگوں کو نوکریاں ملیں گی نا، ملیں گی۔ اب آپ یہ جو دیکھ رہے ہیں شوگر مل بند پڑی ہے نا، بند پڑی ہے نا، اور بند پڑی ہے ایک وجہ سے، ہاں مجھے پتا ہے، بند اس لیے پڑی ہے کہ کیونکہ یہ جنگل کا قانون ہے، جس کی لاٹھی اس کی بینس، انصاف نہیں ہے۔ جب تک معاشرے میں انصاف نہیں ہوتا خوشحالی نہیں آتی، لوگ خوشحال نہیں ہوتے۔ یہ مثال ہے آپ کے کہ ایک طاقتور نے
इस शुगर मिल को बंद करवा दिया, क्योंकि आसिफ जरदारी एक और शुगर मिल लेना चाहता है। जब तक सुने मुझे पता है, देखिए सिंध के लोगों मेरी बात सुनो, ये जिस तरह की करप्शन आज सिंध के अंदर है, यहां किसी ने सरमायाकारी करनी नहीं। अब ये जिसने मिल लगाई है, ये तो आज दुआ मांग रहा होगा कि अल्लाह ये मैं मिल उठा के पख्तूनख्वा में ले जाऊं, क्योंकि वहां तो मुझे कोई नहीं तंग करेगा। तो सरमायाकारी उधर होती है जिधर इंसाफ होता है, जिधर कानून होते हैं, जिधर करप्शन नहीं होती। तो करप्शन, मैं आता हूं उसके भी, करप्शन सबसे बड़ी कैंसर है एक माशरे में। करप्शन होती क्या है? लोग इक्तदार में आते हैं और इक्तदार में आके पैसा बनाते हैं। जब आपके वजीर आला, वजीर आजम जब वो करप्शन करते हैं, वो सारा माशरा तबाह करके रख देते हैं, क्योंकि कोई उस मुल्क में सरमायाकारी नहीं करता। वो जाके दुबई करते हैं, वो बांग्लादेश चले जाते हैं, वो मलेशिया चले जाते हैं, वो पाकिस्तान में सरमायाकारी नहीं करते। सरमायाकारी जब होगी, नौकरियां मिलेंगी, आपको नौकरियां मिलेंगी, खुशहाली आएगी। वो तब तक नहीं होगी जब तक हम ये करप्शन की कैंसर के ऊपर काबू नहीं पाएंगे। और एक को तो हमने पकड़ लिया, एक को तो हमने क्यों निकाला कर दिया। इमरान खान टंडू मोहम्मद खान जलसे से खिताब कर रहे हैं, जबकि